बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला लेने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज एक बहुत अहम इजलास हो रहा है। उस इजलास के नतीजे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग की कुट्टी ख़त्म हो सकती है और इनकी कुट्टी मज़ीद बढ़ सकती है। हमारे सामने जल्द खबर आ जाएगी। मुमकिन है जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो खबर आ चुकी हो, क्योंकि जरदारी साहब ने 2 समरीज रोकी हुई हैं। एक नए जजेस के तकर्रुर से मुताल्लिक, दूसरी जजेस की तनख्वाहों में इजाफे से मुताल्लिक, और नून पीपी का इजलास होगा। यह भी बताया जा रहा है कि जरदारी साहब जो हैं उनसे मोहसिन नकवी साहब ने भी कहा कि मेहरबानी करें, दस्तखत कर दें, लेकिन जरदारी साहब ने दस्तखत नहीं किए। और अगर अब भी ना किए तो हुकूमत कहती है कि फिर वो जो आइन का आर्टिकल 48 है उसके तहत ये अज खुद मंजूर तसव्वुर वगैरह, पीपल्स पार्टी वाले कहते हैं ऐसा नहीं है। तो 2 ही सूरतें होती हैं, दस्तखत कर दिए, दस्तखत नहीं किए तो फिर वापस भेज दी गई, वापस भेज दी गई तो फिर एतराज़ दूर करके या एतराज़ दूर किए बगैर के ऐसे ही है, टेक इट और लीव इट, तो फिर ये सूरत हाल होती है। लेकिन यहाँ मामला कुछ मुख्तलिफ है, और जो ताकतवरों ने ये हुकूमत बनवाई है, इस जगह अब जरदारी साहब की इस एक्शन के बाद, उनकी इस चीज़ के बाद मामला ज़रा अटके हुए हैं। कुछ घंटों में इंशाल्लाह क्लियर हो जाएंगे कि क्या होने जा रहा है। तो मज़ीद ख़बरों की बात करते हैं इस वीडियो में, लेकिन सबसे पहले रिक्वेस्ट आपसे, तारिक मतीन 2.0 को भी सब्सक्राइब करेंगे आप, और यहां भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकॉन पर टैप कीजिए। और अब इस वीडियो के मौज़ूआत पर बात करें तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इमरान खान साहब की और बुशरा बीबी की दोनों की सेहत का मामला, किससे बात हुई मैं ये नहीं बताता, लेकिन दोनों के, बुशरा बीबी के, इमरान खान साहब के, दोनों के करीब तरीन लोगों से बात हुई, और मेरी तफसील से दोनों के करीब तरीन लोगों से बात हुई। अब उनका क्या कहना है देखिए। इमरान खान साहब के मामले में करीब तरीन लोग, उनका ये कहना है कि एक, हमें इन खबरों पर हम क्यों यकीन करें। जिस तरह हम इस खबर पे भी यकीन नहीं करते कि इमरान खान बिल्कुल ठीक है, तो इमरान खान ठीक नहीं है, इस खबर पे भी यकीन नहीं करते। हमारी मुलाकात करवाई जाए, और हमारा हक है कि हमारी मुलाकात हो। दूसरा, उनका ये कहना है कि पार्टी को पता चल रहा है, बैरिस्टर गौहर को पता चला या बाकियों को पता चला तो पार्टी प्रेस कॉन्फ्रेंस करे। उनका यह भी कहना है कि बैरिस्टर गौहर जो हैं वो इस वक्त अपनी वालदा के इंतकाल के बाद जाहिर है कि एक जहनी सदमे से दो चार हैं, तो वो तो शायद ना कर सकें। सलमान अकरम राजा साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, बात करें और इस मामले को उठाएं। लेकिन यह बिल्कुल साफ लफ्जों में कहा गया कि इस वक्त जो जेल से बाहर क़यादत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चला रही है, उन्होंने खुद को इतना कमजोर कर लिया है ताकतवरों के हाथों में खिलौना बनकर, ये अल्फाज कहे गए, खिलौना बनकर, कि अब वो कुछ करने के काबिल नहीं रहे हैं। और यह भी बताया गया कि पिछले हफ्ते तीनों बहनों के हवाले से ये एक ऐसी शख्सियत ने बताया था कि आज आपकी मुलाकात होगी, यानी गुज़श्ता मंगल को, और तीनों की होगी, बैक वक्त होगी, मुलाकात होने जा रही है। वहां से बात हो गई है, वहां से कह दिया गया है आज आपकी मुलाकात होगी। उन्होंने कहा देख लेते हैं, तो यकीन करने को फैमिली के लोग तैयार नहीं थे। तो फिर उसके बाद हुआ यह कि वो मुलाकात नहीं हुई। तो अब उन्हें शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं, पार्टी के अपने लोगों से भी और इस्टेब्लिशमेंट के लोगों से भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वो ये समझते हैं कि जो कुछ इमरान खान साहब के साथ हो रहा है वो हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट मिल के कर रहे हैं। तो इसलिए उनका ये कहना है कि अब अगर इस सिलसिले में कुछ करना है तो पार्टी को करना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक इजलास बुला लिया है आज रात, हंगामी इजलास। सुहेल आफरीदी साहब ने इन तमाम इत्तलात के बाद केपी हाउस में सहाफियों से मुलाकातें कर रहे हैं, तो उन्होंने बताया कि इमरान खान साहब की सेहत से मुताल्लिक पहले इत्तलात मौसूल हुई, संजीदा लोगों की जानिब से यकीन दहानी कराई गई कि इमरान खान साहब ठीक हैं। लेकिन जब हलीमा खान साहिबा ने ट्वीट किया तो मुझे तसल्ली हो गई। अब जो इत्तलात मौसूल हो रही हैं वो संजीदा नौयत की हैं। मैंने पार्टी क़यादत का आज रात, सुहेल आफरीदी साहब ने आज रात हंगामी इजलास तलब कर लिया है। अगर ये इमरान खान की सेहत के बारे में वाकई सीरियस हुए तो हम मामलात अगर वाकई सीरियस हुए तो हम फौरी तौर पर हंगामी कॉल का ऐलान कर देंगे। यानी फिर हम 27 का इंतजार नहीं करेंगे, हम जल्दी आ जाएंगे, नजदीक आ जाएंगे, तो डेट तब्दील हो सकती है। सुहेल आफरीदी साहब ये हमें बता रहे हैं।
عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے معاملات بلڈ پریشر اور کچھ دیگر چیزوں تک پہنچ گئے، لیکن جو بشرا بی بی ہیں ان کے معاملے میں صورتحال میں یہ کہوں گا عمران خان صاحب سے زیادہ سیریس ہو گئی ہے، بہت زیادہ سیریس ہو گئی ہے۔ بشرا بی بی کے بھی قریب ترین لوگوں سے بات ہوئی ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ بشرا بی بی کی جب ایک آنکھ کی سرجری ہوئی تو اس کی جو حالت تھی، وہ جو ریٹنل ڈسپلیسمنٹ والی چیز تھی، ڈیٹیچمنٹ والی، تو وہ چیز بہت خوفناک تھی۔ بشرا بی بی بہت درد میں مبتلا رہی، پھر اس کے بعد وہ سرجری ہو گئی اور اب بشرا بی بی کی اس آنکھ کی کوئی ریکوری نہیں ہے، کیونکہ اس سرجری کے بعد بہت جلد ریکوری ہو جاتی ہے اگر سرجری سکسیسفل ہو، لیکن کوئی ریکوری نہیں ہے، تو یہ بہت تشویش کی بات ہے۔ اور قریب ترین لوگوں نے یہ بھی بتایا کہ بشرا بی بی جو ہیں ان کی اب دوسری آنکھ کا بھی وہی حال ہے۔ بشرا بی بی اس سلسلے میں کوئی چیز یوز کرتی ہیں کہ آنکھ کھول ہی نہیں پا رہی ہیں، وہ چیخیں مارتی ہیں، بلاتی ہیں، کوئی سنتا نہیں ہے۔ اور بشرا بی بی کے خیالات یہ ہیں کہ اس وقت تو مجھے ایسا لگ رہا ہے میری دونوں آنکھیں چلی گئی ہیں، اس وقت مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میری دونوں آنکھیں چلی گئی ہیں۔ تو یہ بہت زیادہ سیریس سچویشن ہے بشرا بی بی والے معاملے میں۔ اور کیا ہوا ہے، یعنی بشرا بی بی اپنے مڈ 50s میں ہیں، ایسا کیا ہوا ہے کہ بشرا بی بی کی حالت ایسی ہو گئی ہے، یہ پتہ چلنا چاہیے۔ اور ایٹ دا سیم ٹائم عمران خان صاحب کے قریب ترین لوگ بھی کہتے ہیں کہ خان صاحب تو ایتھلیٹ ہیں، ان کے تو جو بلڈ پریشر کے معاملات ہیں وہ کسی صحت مند نوجوان جیسے ہیں، بڑے لین صحت مند نوجوان جیسے۔ تو یہ کیوں ہوا ہے؟ کچھ کیا گیا ہے؟ اگر نہیں کیا گیا تو پھر ڈاکٹر عاصم کو ملنے دیں، ڈاکٹر عاصم تمام چیزیں بتائیں، عمران خان صاحب کا چیک اپ ہونے دیں، حقائق سامنے آنے دیں۔ عمران خان صاحب کی فیملی یہ کہہ رہی ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ بہت برے حالات ہیں۔ بشرا بی بی کے قریب ترین لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کی دونوں آنکھیں اب ایک جیسی سچویشن میں پہنچ گئی ہیں، کیسے ممکن ہے؟ ان کا یہ کہنا ہے کہ اچانک یہ کیسے ممکن ہے؟ تو اس لیے اس صورتحال کا نوٹس لیا جائے، یہ پارٹی کو دیکھنا ہے۔ دونوں کے لوگوں نے کہا یہ پارٹی کو دیکھنا ہے، پارٹی کچھ کرے اور باقی ہمیں کسی سے امید نہیں ہے۔ یہ میں آپ کو خلاصہ ان سے ہونے والی گفتگو کا بتا رہا ہوں، میری خود کی بات ہوئی ہے۔ اس کے بعد میں آپ سے عرض کروں کہ مجتبیٰ خامنائی صاحب کا معاملہ دیکھیے، مجتبیٰ خامنائی صاحب کی آج ایک ویڈیو سامنے آئی۔ یہ ویڈیو گلف نیوز نے خبر بھی دی اور ویڈیو بھی شیئر کی، جو آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو، اس ویڈیو میں مجتبیٰ خامنائی صاحب کچھ لوگوں سے ملاقات کر رہے ہیں اور ایسا لگ رہا ہے کہ وہ لوگ جو ہیں وہ مذہبی علماء ہیں، شخصیات ہیں، مذہبی شخصیات ہیں۔ خامنائی صاحب ان کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، زمین پر بیٹھے ہوئے ہیں، جیسے کارپٹ پہ بیٹھتے ہیں، کوئی گدی وغیرہ رکھ کے ایسے بیٹھے ہوئے ہیں۔ خامنائی صاحب کے لیفٹ سائڈ سے ویڈیو بنائی گئی ہے اور خامنائی صاحب اس ویڈیو میں ایک بار جو ہے وہ اپنا لیفٹ ہینڈ وہ ذرا سا موو کرتے ہیں اور اپنے رائٹ سائڈ پہ چہرے پہ ہلکا سا اسکریچ وغیرہ کرتے ہیں، تو وہ بھی لیفٹ ہینڈ سے کرتے ہیں اور اپنا رائٹ ہینڈ بالکل انہوں نے نیچے رکھا ہوا ہے۔ اب خامنائی صاحب کی اس ویڈیو کے بعد خامنائی صاحب بالکل ٹھیک نظر آ رہے ہیں۔ یہ ویڈیو بڑی سگنیفیکنٹ ہے، خامنائی صاحب رہے نہیں رہے، کس حال میں ہیں، ٹرمپ نے بھی 10 باتیں کی، 10 طرح کا پروپیگنڈا ہوا، تو خامنائی صاحب مجتبیٰ خامنائی صاحب ٹھیک ہیں۔ لیکن وہ جو حملہ ہوا تھا سید علی خامنائی صاحب پہ، راہبر معظم پہ، اس حملے میں خامنائی صاحب، مجتبیٰ خامنائی صاحب زخمی ہوئے، شدید زخمی ہوئے۔ یہ بھی خبر آئی کہ اتنے زخمی ہوئے کہ ایک ٹانگ سے محروم ہو گئے، اتنے زخمی ہوئے کہ چہرہ جھلس گیا، سیدھا ہاتھ، کیونکہ وہ سیدھا ہاتھ موو بھی نہیں کر رہے، وہ بھی ان کا بہت بری طرح سے زخمی ہوا، لمیٹڈ موومنٹ ہو گئی سیدھے ہاتھ کی۔ تو اس ویڈیو میں سیدھا ہاتھ ان کا جو ہے وہ ہمیں زیادہ موو ہوتا ہوا نظر نہیں آتا، بالکل ٹھیک بات ہے۔ لیکن مجتبیٰ خامنائی صاحب جو ہیں ان کے بارے میں جو پروپیگنڈا تھا کہ وہ بھی ختم ہو گئے خدا نخواستہ امریکہ کے حملے میں، وہ ٹھیک ہیں اور وہ بات کر رہے ہیں، اطمینان سے بات کر رہے ہیں۔ تو امور انجام دینے کے لیے مجتبیٰ خامنائی صاحب موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ایران نے باقاعدہ اپنے لوگوں کو پیغام دیا ہے، میسیجنگ ہے دنیا کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، امریکہ کے لیے۔ تو بہت اہم ویڈیو ہے، مگر اگر یہ ویڈیو تھوڑا سا ان کو ذرا زیادہ دکھا پاتی تو شاید کچھ اور چیزیں بھی کلیئر ہوتی۔ اچھا، جس شخص کی ٹانگ میں بہت چوٹ ہے تو نارملی وہ ذرا کرسی ورسی پہ، صوفے وغیرہ پہ بیٹھتا ہے۔ زمین پہ جو بیٹھنے کا معاملہ ہے وہ پھر سہاروں کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو ویڈیو 11 سیکنڈ کی ہے، اٹھنا یا بیٹھنا، بیٹھتے وقت کوئی سہارا لینا، یہ ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ تو
خامنائی صاحب جو ہے وہ ٹھیک لگ رہے ہیں اس ویڈیو میں، بہت امپورٹنٹ ہے۔ دوسرا میں آپ سے عرض کروں، جو سید میر رضا علی ہیں ان کے معاملے میں اب ہمیں یہ پتا چل رہا ہے کہ ایک عدد کمیٹی بنا دی گئی ہے تفتیش کے لیے، نئی کمیٹی۔ اب مجھے بڑا شدید اس کمیٹی پہ میرا سوال ہے، آپ یوں کہہ لیجئے کہ اعتراض ہے۔ آئی جی سندھ نے، اوڈھو صاحب نے یہ بتایا تھا کہ ہم نے کیس ٹریس کر لیا۔ جب انہوں نے ڈاکٹر سمیہ سید پہ اعتراض کیا تھا تب انہوں نے کہا تھا ہم نے کیس ٹریس کر لیا۔ اب جو کیس آپ نے ٹریس کر لیا تھا تو پھر آپ غلط بتا رہے تھے، کیونکہ آپ نے نئی کمیٹی بنا دی ہے تحقیقات کے لیے، تفتیش کے لیے۔ اور اس نئی کمیٹی میں ایس ایس پی ایسٹ زبیر نذیر شیخ، ایس ایس پی ایس آئی یو سمیع اللہ سومرو اور دیگر ان کو تفتیش سے ہٹا کر شامل کیے گئے نئی کمیٹی میں۔ میر رضا علی کیس میں 4 رکنی کمیٹی ہے۔ ڈی آئی جی کرائم برانچ عامر فاروقی یہ سربراہ ہیں، ایس ایس پی سی ٹی ڈی عرفان بہادر، پھر ایس پی انویسٹیگیشن کورنگی قیس خان، ایس پی انویسٹیگیشن سینٹرل انم صاحبہ۔ تو یہ تمام لوگ اس میں شامل ہیں، اور اب یہ ابتدائی میڈیکل رپورٹ آنے کے بعد نئی تفتیش کریں گے۔ میر رضا علی کے والدین نے جو تحقیقاتی ٹیم تھی پہلی، اس پر کیا تھا عدم اعتماد، اور اب یہ نئی ٹیم تحقیقات کر کے چیزیں سامنے لا کر رکھے گی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔